أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. ترجمہ یہ ہے، اے ایمان والو، بات یہی ہے کہ شراب اور جوا اور بت وغیرہ اور قرعہ کے تیر، یہ سب گندی باتیں، شیطانی کام ہیں، بس اس سے بالکل الگ رہو تاکہ تم کو فلاح ہو. تو پیچھے تذکرہ قسم وغیرہ کا، اس کے ہانے سونے کا مسئلہ اور اس کی اقسام یمین کی وہ بیان ہوئی، تو اب اس کے بعد شراب جوئے وغیرہ کا تذکرہ مقصود ہے. تو اس سلسلے میں کچھ تفصیل یوں ہے کہ عرب کے لوگ اسلام سے پہلے شراب کو اور جوئے کو حلال سمجھتے تھے، جائز اور مباح سمجھتے تھے، اور خوب شراب پیا کرتے تھے. شراب ان کی گھٹی میں پڑی ہوئی تھی، جس طرح آج کل ہمارے لوگ چائے پیتے ہیں، اسی طرح بلکہ اس سے بھی بڑھ کر شراب کے وہ عادی تھے. تو ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کو شراب پینے سے اور جوئے بازی سے روک دیا اور منع فرما دیا، اور یہ فرمایا کہ یہ چیزیں حلال اور طیب نہیں ہیں بلکہ خبیث ہیں، رجس من عمل الشیطان، یعنی بالکل گندی ہیں شیطان کے عمل سے، پیشاب ہے گویا شیطان کا، ناپاک ہیں. تو یہ آیت جو آئی ہے، اور اس سے اگلی آیت بھی آ رہی ہے، اسی کے متعلق ہے، وہ بھی اگلے درس میں انشاءاللہ وہ ہوگی. تو شراب کے متعلق کچھ آیات اور بھی نازل ہوئی ہیں. اصل یہ ہے کہ شراب چونکہ ان کے گھٹی میں پڑی تھی اور بہت سخت قسم کے عادی تھے، اس لیے تدریجاً جو ہے شراب کو آہستہ آہستہ اس سے متنفر کیا گیا، دور کیا گیا، پھر آخر میں یہ آیت حرمت والی آئی ہے. تو اصل ابتدا میں یہ تھا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے تو عرب کے لوگوں میں شراب کا بڑا ہی استعمال تھا. شراب بچے کی غذا کا جز لازم تھا، بغیر شراب کے ان کی زندگی بھی دشوار تھی اور مشکل تھی. تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے متعلق سوال کیا گیا تو پہلی مرتبہ یہ وحی نازل ہوئی جو سورۃ بقرہ میں پیچھے گزر چکی ہے، یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اثم کبیر ومنافع للناس واثمہما اکبر من نفعہما. تو یہ آیت گزر چکی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ سے شراب اور جوئے کے متعلق لوگ پوچھتے ہیں تو آپ فرما دیجئے کہ ان دونوں کے اندر بڑا گناہ ہے، اثم کبیر، اور پھر ساتھ یہ بھی فرما دیا ومنافع للناس، کہ فائدہ بھی ہے لوگوں کا، لیکن واثمہما اکبر من نفعہما، ان کا گناہ جو ہے وہ ان کے نفع فائدہ سے زیادہ بڑا ہوا ہے. تو اس میں کم از کم شراب اور جوئے کی برائی تو ظاہر فرما دی گئی کہ یہ گناہ کا کام ہے، مگر اس کے حرام ہونے کا صاف حکم یوں نہ ملا کہ شراب کو چھوڑ دو، جی جوئے کو چھوڑ دو، یہ سری حکم نہیں آیا تھا ابھی تک. اس لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جب یہ آیت سنی نا، تو اس وقت انہوں نے یہ دعا کی، اللہم بین لنا فی الخمر امرا شافیا، اے اللہ شراب کے بارے میں کوئی حکم فیصل نازل فرما دیے، کوئی حکم فیصل نازل فرما دیجی. تو پھر کچھ وقت کے بعد سورۃ نساء کی یہ آیت نازل ہوئی، یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکاریٰ حتی تعلموا ما تقولون. تو اس آیت کا شان نزول بھی خاص واقعہ ہے، جو اس موقع کی آیت پر میں ذکر کر چکا ہوں، چوتھے پارے میں، جب یہ آیت چوتھے نہیں پانچویں پارے میں یہ آیت جب کیا ہے پڑھی گئی تھی اور اس کے متعلق کا تفسیر آئی تھی. تو بہرحال وہ واقعہ تو اب نہیں ذکر ہوتا، البتہ یہ آیت کا مفہوم یہ ہے کہ اے ایمان والو، نماز کے قریب نہ جاؤ نشہ کی حالت میں،
یعنی جب نشہ ہو تو نماز نہ پڑھو، ہاں جب تک ہوش نہیں آتا اتنے تک نماز کو مؤخر کرو. اس میں بھی گو نشہ کی حالت میں نماز کی ممانعت تو تھی، مگر پھر بھی صاف حرام ہونے کا حکم نہ تھا. یعنی کم از کم کچھ وقت کے لیے تو منع ہو گیا نا، کہ یعنی جو نماز کا وقت ہے اس وقت کے قریب قریب نہ پیو، تاکہ نماز کا وقت کی حال اس حالت میں نشہ چڑھا ہوا نہ ہو کہ نماز ہی رہ جاؤ. تو اس لیے کسی قدر ترک شراب کے خوگر ہو گئے تھوڑے بہت. پھر ایک موقع پر دو انصاری قبیلہ کسی ضیافت میں جمع ہوئے، تو وہاں شراب نوشی ہوئی، اور بھائی بھائی ہونے کے باوجود نشہ کی حالت میں ایک دوسرے پر کیا ہے دسترازی کرنے لگے، اور پھر بہت بدمزگی پیدا ہو گئی. اور ظاہر ہے جب لڑائی ہو جاتی ہے تو پھر دلوں میں بھی نفرت پیدا ہو جاتی ہے، تو اس کے نتیجے میں دلوں میں نفرت کے جذبات ابھر آئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس کی خبر پہنچی جی، تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مجلس میں حضرت عمر موجود تھے. یہ کیفیت سن کر پھر حضرت عمر نے وہی دعا کی، اللہم بین لنا فی الخمر بیانا شافیا، اے اللہ شراب کے بارے میں واضح بیان کوئی دے دیجیے، واضح حکم اور قطعی حکم نازل فرما دیجیے، کیونکہ اس سے مسلمانوں میں نااتفاقی پیدا ہونے لگی ہے. چنانچہ حضرت عمر کی یہ دعا قبول ہو گئی، اور یہ آیات جو ابھی ہم نے شروع کر رکھی ہیں، جس کی تفسیر چل رہی ہے، وہ نازل ہو گئی، جس میں پوری طریقے سے برائی کا پہلو ظاہر کر کے شراب کو ہمیشہ کے لیے قطعی طور پر حرام کر دیا گیا، کہ صریح لفظوں میں آ گیا انما الخمر والمیسر جوا شراب بت اور یہ پانسے کے تیر، یہ سب گندے ہیں شیطان کی عمل کی طرح، تو لہذا اس سے بچو جی تاکہ تم کامیاب. تو سری آ گیا فج تانبو، روک دیا، بچ جاؤ اس سے، ہٹ جاؤ جی. تو اب جب یہ حکم نازل ہو گیا جی، تو اب قطعی طور پر شراب کی حرمت بھی آ گئی. تو احادیث میں یہ منقول ہے کہ جب یہ آیات نازل ہوئیں اور ان کا اعلان کیا گیا، تو مٹکوں میں جس قدر شراب بھری ہوئی تھی وہ مسلمانوں نے سب گرا دی، اور شراب کے برتن تک توڑ دیے، حتیٰ کہ شراب مدینہ کی گلیوں میں اور نالیوں میں بہتی پھر رہی تھی. تو مسلمان چونکہ حکم جو بھی آتا اللہ رب تعالیٰ کا، تو حکم ربانی کے سامنے بالکل فوراً کہے اتباع کے لیے تیار ہو جاتے، پس و پیش نہیں کرتے تھے ہماری طرح، جیسے آج کل اہل اسلام کا حال برا ہو چکا ہے. تو یہاں ان آیات میں اہل اسلام کو مخاطب کر کے حکم دیا گیا کہ شراب اور جوا اور انصاب اور ازلام، یہ سب نجس گندے اور شیطانی کام ہیں، اس لیے اس سے بالکل الگ رہو تاکہ تمہیں کامیابی مہیا ہو. یہاں اصل مقصود تو شراب اور جوئے کو کیا ہے ممنوع قرار دینا ہے، اور اس کی حرمت کا بیان ہے، جس کے اس وقت اہل عرب عادی تھے. لیکن اور انصاب اور ازلام، یہ ماں شراب جوئے کی برائی اور مذمت ظاہر کرنے کے لیے بیان کیے گئے ہیں، کہ شراب اور جوا یہ دونوں بت پرستی کے درجہ کی ناپاک اور کفر کے قریب کی چیزیں ہیں. باقی انصاب کس کو کہتے ہیں، تو یہ پیچھے گزرا ہے معاہدہ کی ابتدا میں، انصاب یہ جمع ہے نصب کی، تو نصب ان بغیر کھڑے ہوئے پتھروں کو کہتے ہیں جن کو مشرکین پوجتے اور نظر نیاز کے لیے کھڑا کر لیتے تھے، تو وہ خاص تھان بن جاتے تھے، لوگ وہاں آ کر اپنی منتیں پوری کرتے، اور اسنام وہ بت ہوتے تھے جس میں صورت کھدی ہوئی ہوتی تھی. تو مطلب فرق ہے تھوڑا سا، سنم پتھر بھی ہے جی، تو لیکن وہ کھدا ہوا تراشا ہوا ہوتا ہے، ایک شکل بنائی ہوتی ہے، لیکن نصب جو ہے وہ کھدا ہوا نہیں ہوتا، ویسے ایک پتھر کھڑا کر دیتے تھے اور اس کا بھی وہی درجہ دیتے تھے جو بتوں کو دیتے تھے. تو یہاں بھی حاجتیں پوری ہوتی تھی ان کی، یہ سمجھتے تھے، اور ان کو معبود بناتے تھے، ان کی بھی تعظیم و تقریم شروع کر دیتے تھے، وہاں آ کر قربانیاں کرتے، مٹھائیاں بانٹتے، تو وہ خاص جگہیں ہوتی، جیسے آج کل لوگ مزارات پر جا کر بکڑے چڑھاتے ہیں، چادریں چڑھاتے ہیں، پھول چڑھاتے ہیں، اور وہاں جا کر مٹھائیاں تقسیم کرتے ہیں، تو یہ سارے نصب میں آتے ہیں. تو جاہلیت کے زمانے میں مشرکین عرب کہیں تو تراشے اور کھدے ہوئے پتھر کھڑے کر لیتے تھے، اور کبھی ایسے ہی بغیر کھڑے ہوئے پتھر کھڑے کر کے، یہ بغیر کھدے ہوئے،
بغیر گھڑے ہوئے پتھر جو ہے کھڑے کر کے ان پر اپنی دیوی اور دیوتاؤں کے نام سے قربانیاں کرتے اور کچھ خون بھی ان پر چھڑک دیتے تھے۔ یہ تو ہوئی انصاب کی تشریح۔ باقی رہ گیا ازلام، تو یہ بھی سورت مائدہ کے پہلے رکوع میں آیا تھا جی۔ تو یہ جمع ہے ظلم کی، اس سے مراد وہ تیر ہیں جو جاہلیت کے دور میں بتوں کے پاس ایک تھیلے میں رکھے رہتے، جس پر اس طرح کے حکم لکھے ہوتے، افعل لا تفعل، یا نعم یا بلا جی، یا لکل ربع لکل سدس لکل خمس لا شے لک، اس قسم کے الفاظ اس میں لکھے ہوتے تھے۔ مراد یہ ہے کہ یہ کرو تو یہ نہ کرو، یہ اچھا ہے تو یہ برا ہے وغیرہ، بہرحال مختلف الفاظ لکھے ہوئے تھے۔ تو جب مشرکین کو کوئی خاص کام کرنا ہوتا نا، تو ایک تیر ان میں سے کھینچ لیتے اور جو اس میں لکھا ہوتا اس کے مطابق عمل کرتے تھے۔ وہ یہ سمجھتے گویا تیروں کے ساتھ ہمیں اپنی قسمت کا پتہ چلتا ہے۔ تقسیم کرتے تھے اونٹ کو ذبح کر کے گوشت بھی، تو اس میں حصے لکھے ہوتے تھے، تیرے لیے چوتھا حصہ، تو تیرے لیے پانچواں حصہ، تو تیرے لیے تیسرا حصہ، تو تیرے لیے آدھا حصہ۔ تو ایک نام مراد کو کہتے تیرے لیے کچھ بھی نہیں، لا شے لک، کچھ بھی نہیں تیرے لیے، یعنی اس قسم کے الفاظ لکھے ہوتے۔ یا سفر پر جانا ہوتا تو میں جاؤں یا نہ جاؤں، تو ایک تیر پر لکھا ہوتا نام، تو دوسرے پر لا۔ اب جو تیر کھینچتے جو نکل آیا، اگر نام نکل آیا تو اس کا مطلب ہے ہاں اچھا فال نکلا، اب مجھے جانا چاہیے، اور اگر لا والا تیر نکل آیا تو سمجھتے او ہو روک دیا، پھر رک جاتے۔ تو اس طریقے سے وہ یہ جاہلانہ طریقہ تھا جی۔ تو یہ بھی گندا عمل ہے، کیونکہ وہ کو تھوڑے غیب دان ہیں تیر، ان کو پتہ ہو کہ یہ سفر اچھا ہے تو یہ برا ہے، تو یہ شیطانی عمل تھا، اس وجہ سے اس سے بھی روک دیا۔ تو گویا یہ انصاب پر جا کر چیزیں تقسیم کرنا، ذبح کرنا، یہ بھی شرک تھا۔ اسی طریقے سے پانسے وغیرہ نکالنا، تیر نکال کر حکم معلوم کرنا، یہ بھی شرک تھا۔ تو اصل مقصود تو وہ دو چیزوں کی حرمت بیان کرنا، جیسے ابھی میں نے ذکر کیا شراب اور جوئے کی، لیکن ساتھ انصاب و ازلام کو ذکر کیا، کیونکہ یہ شرک کے زمرے میں آتے ہیں۔ تو ان کی شراب کی اور جوئے کی ندام برائی اور مذمت ظاہر کرنے کے لیے یہ کہا گیا کہ شراب اور جوا یہ بھی بت پرستی کے درجہ کی ناپات اور ناپاک چیزیں ہیں اور کفر کے قریب کی چیزیں ہیں۔ تو بہرحال گویا یہ بات کا حکم حاصل کرنے کا ایک طریقہ تھا ازلام والا بھی، تو ان کو ساتھ شامل کر دیا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اور اپنے احکام کو دل و جان سے کہے قبول کرنے کی، ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔